السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ناظرین ہمارا چینل السید مذکر آن لائن تجوید القرآن مجید کے حوالے سے, جیسا کہ آپ کو معلوم ہے ہم نے سورة الحمزہ مکمل کر رہی تھی, آج ہم پڑھیں گے سورة العصر. حدیث شریف کے مفہوم ہے خیرکم من تعلم القرآن وعلم, تم میں سے بہتر وہ شخص ہے جو قرآن شریف کو سیکھے اور دوسروں کو سکھائے. شروع کرتے ہیں ناظرین. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة العصر مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. ناظرین الحمدللہ سورہ عصر ہماری آج مکمل ہو گئی. انشاءاللہ نیکسٹ کلاس میں سورۃ التکاثر پڑھیں گے. امید کرتا ہوں کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی. جو نیوز آتی آئی ہے, جنہوں نے اب تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا چینل کو سبسکرائب کیا, فالو کریں, لائک کریں, شیئر کریں, تاکہ ہماری نیو ویڈیو آپ تک آسانی سے پہنچ سکے اور آپ کا بھی قیامت تک آنے والے انسانوں کے لیے سب کے جاریہ میں حصہ ہو جائے. دعاؤں میں یاد رکھیے گا, اپنا خیال رکھیے گا. اللہ تعالیٰ ہمارا سننا سنانا قبول فرمائے. جزاکم اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ حافظ.